अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो एक ऐसे टाइम पर आप तक पहुंच रही है जब पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात, खसूसन कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा तबाहकुन सैलाब के ज़ेर असर है। इन वादियों की खूबसूरती, सरसब्ज़ पहाड़ और पुरअमन वादियाँ चंद लम्हों में बहते पानी की नज़र रुक गए हैं। मकानात डूब गए हैं, सड़कें और पुल बह गए हैं, खेत उजड़ गए हैं और हज़ारों अफराद बिसरो सामानी के आलम में खुले आसमान तले ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए। ये मनाज़िर सिर्फ ज़मीन की तबाही नहीं, बल्कि इंसान के ख्वाबों की और बरसों की मेहनत की तबाही की तस्वीर पेश कर रहे हैं। मगर मसला ये है कि इस सारी तबाही के बावजूद एक और तूफ़ान है जो सर उठाकर खड़ा होने को तैयार है, और वो है बीमारियों का तूफ़ान। 2010 के सैलाब में भी हमने इसी सूरत हाल का सामना किया, और एक बार फिर ये सूरत हाल हमारे सामने आन खड़ी हुई है। और इस वीडियो का मकसद भी यही है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर किया जाए, ताकि वो इन बीमारियों से बच सकें और इस तूफ़ान से लड़ सकें। सैलाब के बाद मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ हैं जो कि उन इलाकों पर हमलावर होती हैं। इनमें पहले नंबर पर पानी से फैलने वाली बीमारियाँ हैं, दूसरे नंबर पर मच्छरों से फैलने वाली बीमारियाँ हैं, तीसरे नंबर पर जल्द की बीमारियाँ हैं और चौथे नंबर पर सांस की बीमारियाँ हैं। हम एक-एक करके इन बीमारियों को डिटेल से देखते हैं और देखते हैं कि किस तरह इनसे जान छुड़ाई जा सकती है और बचा जा सकता है, और कोशिश की जा सकती है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी आवाम को बचाएँ। तो पहले नंबर पर बात करते हैं पानी से फैलने वाली बीमारियों की। हमेशा जब भी सैलाब आते हैं तो सबसे ज़्यादा कॉमन जो बीमारी होती है वो पानी से फैलने वाली बीमारियाँ होती हैं, और इनमें हैज़ा, मोशन यानी कि दस्त का लग जाना, इसके अलावा टाइफाइड, हेपेटाइटिस ए और ई हैं, और इन सब की बेसिक वजह साफ़ पानी का मुयस्सर ना होना है। तो अगर तो आप साफ़ पानी का इस्तेमाल करते हैं तो आप इन बीमारियों से बच सकते हैं। अब मसला ये है कि ऐसी जगह पर जहाँ पे सैलाब आया हुआ है और सब कुछ ख़त्म हो गया हुआ है, वहाँ पे साफ़ पानी की सहूलत को कैसे मुयस्सर किया जाए? तो सबसे पहले तो आप ये कर सकते हैं कि जो पानी आपके पास है उसको हमेशा छान कर, और किसी पतले छानी में छान लें या फिर किसी कपड़े से छान लें, और उसके बाद उसे इस्तेमाल करें। सबसे बेहतर तरीका ये है कि आप पानी को 1 मिनट तक उबालें, उसको फिर ठंडा होने दें और उसके बाद इस्तेमाल करें। इससे आप बहुत सारी बीमारियों से बच जाते हैं। अब अगर आप पानी उबाल नहीं सकते हैं तो दूसरा तरीका ये है कि आप ब्लीच का इस्तेमाल करते हैं। ये तरीका डब्ल्यूएचओ और इस तरह की और बहुत सारी एजेंसी से अप्रूव तरीका है, और उसमें होता ये है कि वो ब्लीच जो आप घर में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसमें से कोई एक्स्ट्रा उसमें डिटर्जेंट ना डला हो, कोई और केमिकल ना डला हो, आप उसको यूज़ कर सकते हैं पीने के पानी को साफ़ करने के लिए। और इसका तरीक़ाकार ये है कि 1 लीटर पानी में 2 से 3 कतरे आपने ब्लीच के डालने हैं, और उसके बाद उस पानी को आधे घंटे के लिए रख देना है। आधे घंटे के बाद आप उस पानी को इस्तेमाल कर सकते हैं पीने के लिए, और क्योंकि उस ब्लीच की वजह से बहुत सारे उसमें से जो बैक्टीरिया या वायरस हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, पानी पीने के काबिल हो जाता है। इसके अलावा ज़रूरी है कि खुराक को ढाँप के रखा जाए, और हमेशा ऐसे पानी से बनी हुई खुराक इस्तेमाल की जाए जो कि साफ़ हो। गंदे पानी में बनी खुराक से इस्तेमाल करने से इज्तनाब किया जाए। दूसरे नंबर पर आती हैं वो बीमारियाँ जो कि मच्छरों से या इस तरह के और हशातुल अर्ज़ से पैदा होती हैं। मच्छरों से जो बीमारी पैदा होती है उनमें ज़्यादा कॉमन डेंगू या मलेरिया है, और इनसे बचने का तरीका ये है कि आप मच्छरों से बचें। अब ऐसी जगह जहाँ पे सैलाब आया हो वहाँ पर मच्छरों से बचना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए तरीक़ाकार ये है कि आप अपने घर के इर्द-गिर्द कहीं पे भी पानी को जमा ना होने दें। अगर कहीं पे पानी जमा है तो आप उसको मिट्टी भर के उस जगह को फ़िल अप कर दें। इसके अलावा आप मच्छरदानी का इस्तेमाल करें। अगर मच्छरदानी नहीं है तो सिर्फ़ आम कपड़ा भी अपने इर्द-गिर्द रख सकते हैं सोते वक़्त, ताकि आपको मच्छर वग़ैरह ना काटें। इसके अलावा मॉस्किटो रिपेलेंट्स क्योंकि उस जगह पे मौजूद नहीं होते हैं, लिहाज़ा अगर कोई इमदादी टीमें आपके पास पहुँच रही हैं तो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आपको मच्छर रिपेलेंट या मॉस्किटो रिपेलेंट जो केमिकल्स हैं वो प्रोवाइड किए जाएँ। इसके अलावा अगर नीम के पत्ते हैं या इस तरह के और पत्ते हैं, उनको जलाने से भी मच्छरों की जो तादाद है उस इलाके के बीच में कम हो जाती है, तो ये तरीका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, मच्छरों से पैदा होने वाली बीमारियों से बचने के लिए। इसके अलावा कि खुदा न ख़ास्ता किसी बंदे को बुखार हो जाए और आपको शक हो कि उसको मलेरिया या डेंगू है, तो ऐसे लोगों को पैरासिटामॉल दी जाए, उससे बुखार कम किया जाए, बजाय इसके कि उनको ब्रूफिन या एस्प्रिन दी जाए। क्योंकि ये ब्रूफिन और एस्प्रिन जो डेंगू का बुखार है उसको मज़ीद ख़राब करते हैं। लिहाज़ा ऐसे लोगों को जिनको शक हो कि उनको डेंगू या मलेरिया है, वो पैरासिटामॉल का इस्तेमाल करें बुखार के लिए। इसके अलावा जल्द की बीमारियों से बचने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने कपड़ों को गीला ना रखें। जो गीले कपड़े होते हैं वो जल्द के जरासीम पैदा करने की ज़्यादा वजह बनते हैं। इसके अलावा जब भी आप वॉशरूम का इस्तेमाल करें तो अपने हाथ धोएँ साबुन से या किसी एंटीसेप्टिक से। अगर सैलाब वाली जगह पे कोई साबुन या एंटीसेप्टिक मौजूद नहीं है तो साफ़ मिट्टी से भी आप अपने हाथ धो सकते हैं। इसके अलावा अगर आप राख से भी हाथ धोते हैं तो वो भी आपके हाथों को जरासीम से पाक करने में आपकी मदद करता है।
اگر کپڑے گیلے ہیں تو ان کو فوری طور پر تبدیل کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ اگر گیلے کپڑے کسی زخم والی جگہ پر بار بار لگتے ہیں تو پھر وہاں پہ اور جراثیم پیدا ہونے کا ڈر ہوتا ہے، اور پھر یہ ڈر ہوتا ہے کہ جو آپ کا زخم ہے وہ خراب ہو جائے گا۔ اس لیے اپنے جسم کے کسی بھی زخم کو خشک رکھنا انتہائی ضروری ہے۔ اس کے علاوہ سانس سے پیدا ہونے والی بیماریوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ماسک کا استعمال کریں اور کسی ایک جگہ پر جمگٹا بنا کر نہ رہیں، دور دور رہیں، اس سے بھی سانس کی اور نمونیا کی جو بیماری ہے اسے روکنے میں مدد ملتی ہے۔ اب سیلاب متاثرین کے لیے یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ اگر کسی کو کوئی بیماری ہو جاتی ہے تو وہ کیا کرے۔ اگر تو کسی بندے کو موشن یعنی کہ دست اور اسہال کی بیماری ہو جاتی ہے تو ضروری ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں۔ اس ضمن میں ضروری ہے کہ آپ او آر ایس کا استعمال کریں۔ اگر وہ او آر ایس کا ساشا اویلیبل نہیں ہے تو آپ خود بھی او آر ایس بنا سکتے ہیں، اور وہ ایسے کہ کسی بھی صاف یا ابلے ہوئے پانی کے بیچ میں 5 سے 6 چمچ چینی کے مکس کریں اور آدھا چمچ نمک کا مکس کریں، تو یہ آپ کا ایک گھریلو او آر ایس تیار ہو جاتا ہے۔ اور ایسے لوگوں کو جن کو موشن یا الٹی لگی ہوئی ہے آپ ان کو پانی پینے کو دیں، اس سے جسم میں جو پانی اور نمکیات کی کمی ہے وہ پوری ہوتی ہے اور انسان کی صحت زیادہ خراب نہیں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈینگی اور ملیریا کے جو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں کہ ایسے لوگوں کو پیراسیٹامول دیں بجائے اس کے کہ ان کو ڈسپرین یا ایسپرین یا بروفن وغیرہ دیں۔ اس کے علاوہ اگر بخار بار بار ہو رہا ہے، سانس لینے میں مسئلہ ہے، الٹی اور گیس زیادہ ہے اور او آر ایس سے وہ بہتر نہیں ہو رہی ہے، تو پھر ایسی صورتحال میں ضروری ہے کہ آپ جو بھی آپ کے ارد گرد کیمپ ہے یا میڈیکل فیسلٹی ہے وہاں پہ فوراً پہنچیں اور اپنی بیماری کا علاج کروائیں۔ یاد رکھیں کہ سیلاب اور اس طرح کے دوسری قدرتی آفات کے موقع کے اوپر خواتین، چھوٹے بچے اور بزرگ جو ہیں وہ زیادہ رسک پہ ہوتے ہیں مختلف بیماریوں کے، لہٰذا ان سب کو انتہائی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، اور اگر ان میں بیماری کی علامات ظاہر ہوں تو ان کو فوری طور پر ہسپتال یا قریبی میڈیکل فیسلٹی میں لے کر جانا انتہائی ضروری ہے۔ تو یہ وہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو کر کے آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، اور یہ جو دوسرا طوفان آنے والا ہے اس سے نہ صرف خود بھی بچ سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی بچا سکتے ہیں۔ اس ضمن کے بیچ میں جو لوکل کمیونٹیز ہیں ان کا رول بھی انتہائی اہم ہے۔ جو مساجد ہیں یا جو علاقے کے معززین ہیں ان کا کام ہے کہ وہ بار بار اپنے علاقے کے لوگوں کو بتائیں کہ وہ صحت کے اصولوں پر عمل کریں، اپنے ہاتھ دھوئیں، ارد گرد کی جگہ کو صاف رکھیں، پانی ہمیشہ ابال کر استعمال کریں، ابال نہیں سکتے تو اس کو صاف کریں کلورین کی مدد سے یا پھر بلیچ کی مدد سے، جیسا ہم بتایا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی کمیونٹی کے بیچ میں کوئی بیماری زیادہ تیز سے پھیل رہی ہے تو فوری طور پر جو صحت کے ادارے ہیں ان کو الرٹ کریں تاکہ وہ اپنا سپرے وہاں پہ کر سکیں، اور اس کے علاوہ جو ضروری تدابیر ہے وہ وہاں پہ اختیار کر سکیں۔ یاد رکھیں یہ ساری باتیں انتہائی ضروری ہیں، اور اسی سے ہم جو اموات کی شرح میں اضافہ ہے اس پہ قابو پا سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف لوکل اور بین الاقوامی ادارے طب افواج اور صحت کے ادارے ہیں وہ سب، اس کے علاوہ یونیسیف، WHO، اس طرح کے اور جتنے امدادی ادارے ہیں، NDMA وغیرہ، ان سب کا بھی فرض بنتا ہے کہ اس علاقے میں لوگوں کی مدد کریں۔ خاص طور پر علاقوں کے بیچ میں ایسے کمیونٹی سینٹرز بنائے جائیں جہاں پہ لوگوں کے لیے ادویات موجود ہوں، اس کے علاوہ پانی کو صاف کرنے والی کلورین کی ٹیبلٹس موجود ہوں، اس کے علاوہ صاف پانی کے ذخائر موجود ہوں تاکہ وہ لوگوں کی رہنمائی بھی کر سکیں اور ان کی مدد بھی کر سکیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ جو کسی بڑے شہر میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس سارے عمل میں لوگوں کی مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس ضمن میں آپ اگر خود جان کے ان لوگوں کی مدد نہیں کر سکتے ہیں تو ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک ریسکیو کٹ بنا سکتے ہیں، اور اس ریسکیو کٹ کی مدد سے آپ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں۔ اس ریسکیو کٹ میں کچھ چیزوں کا ضروری ہونا لازمی ہے، جیسے کہ آپ ان لوگوں کو دوائیاں مختلف قسم کی پرووائڈ کر سکتے ہیں، جیسے کہ پیراسیٹامول ہو گئی، پیناڈول ہو گئی، اس کے علاوہ او آر ایس وغیرہ پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ آپ پانی صاف کرنے کی گولیاں یا کیمیکلز جو ہیں وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں، کلورین اور بیچ وغیرہ انہیں پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خشک میوہ جات، خشک دودھ اور بچوں کے ڈائپرز، خواتین کے لیے سینیٹری پیڈز وغیرہ ان کو مہیا کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ مچھروں کے لیے مچھردانی ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ ہاتھ دھونے کا صابن اور اینٹی سیپٹک چیزیں جو ہیں وہ آپ ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مچھر مار ادویات اور ڈھکن والے جو ٹب اور بالٹیاں ہیں وہ ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں تاکہ وہ اپنے پانی کو محفوظ بنا سکیں۔ اس کے علاوہ مختلف معتبر جو NGOs ہیں ان کو آپ رقم فراہم کر سکتے ہیں تاکہ وہ یہ ساری چیزیں ان لوگوں تک پہنچائیں جن کو ان سب چیزوں کی ضرورت ہے۔ تو یہ سب وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کر سکتے ہیں ان لوگوں کی مدد کرنے کے لیے جو اس ٹائم سیلاب میں گرے ہوئے ہیں، اور وہ آگے مدد کا انتظار کریں۔ آخر میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ سیلاب بے شک بہت ساری چیزیں بہا کر لے گیا، بہت ساری جانوں کا نقصان ہمیں اٹھانا پڑا، لیکن ایک چیز ہے جو کہ وہ ہم سے کبھی لے کے جا نہیں سکتا، اور وہ ہے پاکستانی قوم کی ہمت، عزم اور ارادہ۔ اگر ہم سب مل کر ساتھ چلیں اور جو دوسرا آنے والا طوفان ہے یعنی کہ بیماریوں کا طوفان، اس کو روکنے کے لیے عملی اقدامات کریں، ادھر کے لوگوں کو شعور بھی دے، اور اس کے علاوہ ان کو پینے کا صاف پانی، او آر ایس، بخار کی دوائیاں، مچھردانی، صابن اور اینٹی سیپٹک پرووائڈ کریں
تو ہم یقینی طور پر ان لوگوں کی وہاں پر مدد بھی کر سکتے ہیں اور ان کی جانیں بھی بچا سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ لاہور میں بیٹھے ہیں، کراچی میں بیٹھے ہیں، راوت پنڈی میں بیٹھے ہیں یا کوئٹہ میں بیٹھے ہیں، اور ایک صابن، ایک مچھردانی اور ایک ORS کسی بندے کی جان بچا سکتا ہے۔ یہ وقت صرف دکھوں اور آنسوں کا نہیں بلکہ عمل اور ہمدردی کا بھی ہے۔ ہمیں رونا نہیں ہے، ہمیں روکنا ہے۔ یہی وقت ہے کہ ہم ایک دوسرے کا سہارا بن سکتے ہیں اور اس مشکل گھڑی سے نکل سکتے ہیں۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی رہنمائی ہوئی ہوگی، اور یہ ویڈیو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک آگے پہنچائیں تاکہ اور لوگوں کا بھی بھلا ہو، اور وہ لوگ جو کہ نہیں جانتے کہ اس ٹائم کے پر وہ کیا کریں، وہ بھی اس نیک عمل میں شامل ہوں اور اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔